بسم الله الرحمن الرحيم. ایک بادشاہ کی تاریخ ہے، 400 وزراء اور مہمان، ان کے لیے کھانا پک چکا تھا اور اس دوران ان کا دشمن آیا. یہ بادشاہ بمال و اولاد و 400 وزراء و مہمانوں کے قتل کر دیا گیا اور ان کے اوپر دسترخوان بچھا کر دشمن نے کھانا کھانا شروع کر دیا. 656 ہجری میں یہ پہلا دن ہے جو اسلامی سلطنت ختم ہو گئی، اور وہ جو ختم ہوئی ہے آج تک دوبارہ قائم نہیں ہوئی. یہ وہ اسلامی سلطنت تھی جو پوری دنیا پر تھی.